बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान की और उनके केसेस की बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले चौधरी शुजात हुसैन के पास मियां नवाज शरीफ साहब मिलने के लिए गए हैं। इस पर तबर्रा करने की ज़रूरत नहीं है कि इनके दरमियान कितनी दुश्मनी थी, किस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब उनके घर चले गए, बल्कि इस पर तो साजिश करनी चाहिए कि आपके माबैन जितने भी ज़्यादा इख्तलाफात हो जाएं, दुश्मनी तक चले जाएं, लेकिन फिर भी अगर आप एक दूसरे के गले मिल लेते हैं तो बड़ी बात है। मियां नवाज शरीफ साहब चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ्त करने गए थे। उन्होंने पूछा जाके, चौधरी साहब क्या हाल है? तो चौधरी साहब की तरफ से मियां नवाज शरीफ से पूछा गया, तेरा की हाल है? क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब भी इलाज के लिए लंदन गए थे, तो उन्होंने फिर चौधरी साहब ने पूछना ही था कि तू दस तेरा की हाल है। तो दोनों ने एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की। बहरहाल इस पर मेरा ख्याल है कि तबर्रा करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि सताइश की ज़रूरत है। और ये दोनों एक दूसरे से अलग कैसे हो गए थे? पहले भी इनके माबैन बहुत ज़्यादा दोस्ती थी। चौधरी शुजात हुसैन साहब को वज़ीर दाखिला भी मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के दौरान बनाया गया था। परवेज़ इलाही भी मियां नवाज शरीफ के काफ़ी करीब थे, लेकिन जब मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से जद्दा चले गए, जेल में थे, जेल की सख्तियाँ, तो मियां नवाज शरीफ साहब को जद्दा जिला वतन कर दिया गया। तो उसके बाद चौधरी शुजात हुसैन को ये गिला था, ये शिकवा था, ये इतराज़ था कि मियां नवाज शरीफ साहब हमें पूछे बगैर, हमें बताए बगैर पाकिस्तान छोड़कर चले गए। तो चौधरी साहब ने मियां नवाज शरीफ के मुकाबले में आते हुए मुस्लिम लीग एक खड़ी कर ली। हम ख्याल ग्रुप था, उसके बाद ये मुस्लिम लीग काफ बन गई। इसके पहले सदर जनाब मियां अज़हर साहब थे, लेकिन उनको भी चौधरी शुजात हुसैन साहब ने मक्खन में से बाल की तरह या मक्खन में से मक्खी की तरह निकाल कर उधर फेंक दिया और ख़ुद मुस्लिम लीग काफ के सदर बन गए। फिर वज़ीर आज़म भी बने और एक अरसा तक ये वज़ीर आज़म मेकर भी रहे, बादशाह मेकर भी रहे। बहरहाल मियां नवाज शरीफ और चौधरी शुजात हुसैन के माबैन जिस तरह की ज़ातियात पर मामला चले गए थे, दुश्मनी तक चले गए थे, वो बहरहाल ख़त्म हो गई। अब आ जाते हैं दो जज्बाती मनाजर की तरफ। एक तो रूह में उतर जाने वाला है, पहले उसकी बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर दूसरे जज्बाती मंजरनामे की बात कर लेते हैं। जो रूह में उतर जाने वाला जज्बाती मंजर है वो है जनरल आसिम मुनीर साहब से एक शहीद की बेटी ने मुलाकात की। उस मौके पर शहीद की बेटी ने अपने मामलात बताते हुए, अपनी मुश्किलात बताते हुए कहा कि हमारे गांव में, हमारे घर की तरफ एक वडेरा हर दफ़ा पानी छोड़ देता है, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ज़मीनें बचाने के लिए। तो इस मौके पर जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से कहा गया कि शहीद हमारे अपने हैं, शहीदों को किसी सूरत भी हम लावारिस नहीं छोड़ सकते। उन्होंने कहा कि बेटी, आपकी तालीम, आपके भाइयों की, आपकी बहनों की पूरी परवरिश और तालीम की ज़िम्मेदारी पाक फ़ौज पर है। और साथ ही जनरल आसिम मुनीर साहब की तरफ से ये भी कहा गया कि अब जो वडेरा पानी छोड़ता था वो आपके घरों की तरफ नहीं आएगा, बल्कि वडेरे के घर की तरफ जाएगा और उसके बाद फिर पाक फ़ौजों की कर सकती है, वो ज़रूर करती है। एक बेटी की मुश्किल हल हो गई तो आइंदा दूसरे लोगों को भी कान हो जाएंगे कि किस तरह से आप नाइंसाफ़ी करते हैं, जुल्म करते हैं। दूसरा जज्बाती मंजरनामा जिसकी हमने बात की वो इमरान खान की जेल में केस की समाअत के दौरान पेश आने वाला एक वाक़या है, जिसको अमूमी तौर पर नोट नहीं किया गया, लेकिन साकिब बशीर साहब ने उसके बारे में बताया। उन्होंने कहा कि मेरी खुसूसी तौर पर इसके ऊपर नज़र थी। वो कहते हैं कि इमरान खान जिस चेयर पर बैठे हुए थे, साथ वाली चेयर से एक वकील साहब उठ गए, तो इमरान खान ने बुशरा बीबी को वहाँ पे आने के लिए कहा जाता है कि बुशरा बीबी उज़्मा खान और अलीमा खान के माबैन बहुत ज़्यादा इख्तलाफात हैं और इनके इख्तलाफात दुश्मनी तक पहुँचे हुए हैं। जिस तरह की बयानबाजी सामने आई थी, जिस तरह की ऑडियो सामने आई थी, उससे तो यही तासर देने की कोशिश की गई, हालांकि उसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं की गई थी कि उसको ये समझ लिया जाता कि इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और उनकी बहन अलीमा खान के माबैन कोई इतने ज़्यादा इख्तलाफात हैं जिनको आप ये कह दें कि ज़ातियात तक मामला चले गए हैं या फिर दुश्मनी तक फैल गए हैं। इमरान खान के साथ वाली कुर्सी खाली हुई या इमरान खान की तरफ से उनको इशारा किया गया था। बहरहाल इमरान खान ने बुशरा बीबी को वहाँ पे आकर बैठने के लिए कहा। थोड़ी देर इमरान खान बुशरा बीबी से बातें करते रहे। उसके बाद इमरान खान अपनी सीट से खड़े हो गए और अलीमा खान को इशारा किया। अब बुशरा बीबी अलीमा खान के साथ
کوئی بھی بات کر رہی تھیں، تھوڑی دیر وہ دونوں آپس میں باتیں کرتی رہیں، اس کے بعد بشرا بی بی وہاں سے اٹھیں اور انہوں نے عمران خان کے لیے کرسی خالی کر دی۔ عمران خان پھر اپنی بہن علیمہ خان کے ساتھ آ کر بیٹھ گئے۔ ایسے ناظرین آپ اندازہ کریں کہ بشرا بی بی اور علیمہ خان کے مابین کتنے زیادہ اختلافات تھے، کتنی زیادہ دشمنی تھی۔ اور اسی دوران جب عمران خان اپنی ہمشیرہ کے ساتھ بات کر رہے تھے تو ان کی پشت پر عظمیٰ خان، عمران خان کی دوسری بہن، وہ بھی کھڑی ہوئی تھیں۔ تو اس منظرنامے کو بھی لوگوں کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ بھی ایک جذباتی منظرنامہ تھا۔ اب آ جاتے ہیں عمران خان کے کیسز کی طرف۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک فیصلہ دیا گیا ہے کہ عمران خان پر توہین الیکشن کمیشن کا جو کیس ہے وہ کہاں پہ سنا جائے۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک موقع پر کہا جا رہا تھا، ہمیں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے کیس کی سماعت کرنی ہے تو پھر جیل جانا پڑے گا۔ عمران خان کو جہاں پہ لایا جائے، عمران خان کے الیکشن کمیشن کی طرف سے پروٹیکشن آرڈر جاری کیے گئے تھے، لیکن اداروں کی طرف سے یہ نہیں مانا گیا۔ اور پھر الیکشن کمیشن اور عمران خان کا معاملہ آ جائے اور عمران خان کو فکس کرنا مقصود ہو تو اس الیکشن کمیشن کو کیا بلکہ اور بھی کئی ادارے ہیں جو عمران خان کو فکس کرنے کے لیے جیل تو کیا جہنم میں جانے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے۔ اور پھر الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ فیصلہ سنا دیا گیا کہ الیکشن کمیشن عمران خان کے خلاف سماعت کے لیے 13 دسمبر کو جیل میں جائے گا۔ 13 دسمبر کو عمران خان پر شاید یہ فرد جرم عائد کر دیں اور ایک فرد جرم 12 دسمبر کو اس سے ایک روز پہلے ابو الحسنات جج صاحب کی طرف سے بھی عائد کی جانی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ 12 اور 13 دسمبر کو کیا ہوتا ہے۔ ادھر جسٹس عمر فاروق صاحب وہ بھی عمران خان کا معاملہ ہو تو کیس سے پیچھے ہٹ جائیں، یہ ممکن ہو ہی نہیں سکتا۔ ان کی طرف سے عمران خان کے حوالے سے اور پی ٹی آئی کے حوالے سے کئی کیسز کے فیصلے کر کے رکھے ہوئے ہیں اور ان فیصلوں کے اوپر جسٹس عمر فاروق صاحب بیٹھ جاتے ہیں تاکہ کسی کو بھنک نہ پڑ جائے تو کسی کو انصاف ملتا ہوا نظر آئے۔ ان کی طرف سے ایسا ہی ایک فیصلہ توشہ خانہ کے حوالے سے بھی تھا۔ توشہ خانہ کے حوالے سے عمران خان نے ایک کیس لاہور ہائی کورٹ میں بھی کیا ہوا تھا۔ وہاں پہ ایک جج صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ یہ معاملہ ہے الیکشن کمیشن کے اختیارات کا، وہ کسی کو نااہل کر سکتا ہے، ایسی سزا دے سکتا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ایک لارجر بینچ بنانے کی ضرورت ہے، تو ان جج صاحب کے رائے پر 5 رکنی بینچ بنا دیا گیا توشہ خانہ کیس کے حوالے سے کہ کیا عمران خان کو الیکشن کمیشن ان کو نااہل کرنے کی سزا دے سکتا ہے۔ تو ادھر جسٹس عمر فاروق صاحب کے پاس بھی یہ کیس تھا۔ عمران خان کی طرف سے، تحریک انصاف کی طرف سے جسٹس عمر فاروق صاحب کے سامنے ایک درخواست گزاری گئی کہ جناب آپ کے سامنے توشہ خانہ والا معاملہ ہے، تو ہم نے لاہور ہائی کورٹ میں بھی درخواست دے دی ہے، وہ چونکہ لارجر بینچ ہے تو وہاں پہ اس معاملے کو چلنے دیا جائے۔ لیکن جسٹس عمر فاروق صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ میں اس پر فیصلہ کرتا ہوں، تو انہوں نے فیصلہ کیا اور اس کے بعد انہوں نے فیصلے کو محفوظ کر لیا۔ آج انہوں نے وہ فیصلہ سنا دیا جس میں انہوں نے کہا نہیں، لاہور ہائی کورٹ نہیں بلکہ ہم ہی یہ کیس سنوں گا۔ تو جسٹس عمر فاروق صاحب لاہور ہائی کورٹ میں یہ کیس لگوانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ عمران خان کی طرف سے کئی بار کہا گیا کہ ہمیں جسٹس عمر فاروق صاحب پر بالکل ہی اعتماد نہیں ہے، بالکل اعتبار نہیں ہے، ہمارا یہ کوئی کیس نہ سنیں۔ لیکن جسٹس عمر فاروق صاحب کہتے ہیں ہم ہی عمران خان کا کیس سنوں گا، اور وہ سن رہے ہیں۔ دوسری طرف کوئی دو صاحب لاہور کے رہائشی ہیں، ان کی طرف سے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک ریفرنس دائر کیا گیا ہے، شکایت دائر کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں اعجاز الحسن صاحب نہ بیٹھیں، اس حوالے سے انہوں نے کوئی دلیلیں بھی دی ہوں گی۔ اعجاز الحسن صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ وہ اس بینچ کا حصہ نہ بنے، تو کیا اعجاز الحسن صاحب ان کی بات مان لیں گے؟ ادھر جسٹس عمر فاروق صاحب سے تحریک انصاف کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے بار بار کہا گیا ہے کہ جناب ہمیں آپ پر اعتبار نہیں ہے، لیکن وہ عمران خان کے کیس سننے سے الگ نہیں ہو رہے۔ ادھر اعجاز الحسن صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ وہ سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ نہ بنے، کیا ان کو یہ بات مان لینی چاہیے؟ دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے یہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اور ایک اور بھی آپ کے سامنے ایسی ہی تھوڑی سی بات رکھ دیتے ہیں، مثال رکھ دیتے ہیں۔ قاضی فائصہ صاحب کے خلاف جب ریفرنس دائر ہوا تھا سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ گیا تھا، انہوں نے اس کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دی تھی، وہاں پہ ایک بینچ بنا تھا، تو قاضی فائصہ صاحب کی طرف سے جسٹس طارق مسعود پر اعتراض کیا گیا تھا کہ اگر میرے خلاف فیصلہ آتا ہے، میں پاکستان کا چیف جسٹس نہیں بنا،
تو پھر میری جگہ پر ان کو چیف جسٹس بننے کا موقع مل جائے گا، ادروائز تو انہوں نے چیف جسٹس نہیں بننا، تو اس لیے یہ بینچ سے الگ ہو جائیں۔ طارق مسعود صاحب نے اس پر منہ بسورا تھا لیکن وہ الگ ہو گئے تھے، تو آج کل دونوں ججز کے درمیان گاڑی چھنتی ہے۔ اگلے ولاگ تک ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔